أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خير خلقه أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، الصلاة والسلام على وليه ووصيه وابن عمه علي بن أبي طالب وعلى عترته التي يبين لتهرين المعصومين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ارشاد رب العزت ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو اس وقت جبکہ نیکی کا کام انجام دیا جا رہا ہو، اور قطعاً ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہ کرو اس وقت جبکہ کوئی برائی کا کام یا گناہ کا کام انجام دیا جا رہا ہو. یقیناً نیکی کے کام میں تعاون اور برائی کے کام میں عدم تعاون معاشرے کی اصلاح کا باعث ہے. یہ ایک ایسا اساسی اور بنیادی قانون ہے کہ جس میں نیکی کرنے والوں کے حوصلے بلند ہوتے ہیں اور جس میں گناہ اور برائی کرنے والوں کے حوصلے پست ہوتے ہیں. اگر انسان یقیناً نیکی کرنے والے کا ساتھ نہ دے تو لوگ نیکی کرنے میں کمی واقع ہو جائے گی، لوگ نیکی سے دور ہو جائیں گے، اور اگر برائی میں لوگوں کا ساتھ دیا گیا اور تعاون کیا گیا تو یقیناً برائی میں اضافہ ہوگا. آج ہمارے معاشرے کی جو صورتحال ہے اس میں برائیوں کا عنصر زیادہ ہے، نیکیوں کا عنصر کم پایا جاتا ہے. اس لیے کہ لوگ نیکی کرنے سے گھبراتے ہیں اور برائی کرنے والے کا ساتھ دینے کے لیے آگے بڑھتے ہیں، اس لیے برائیوں کو فروغ مل رہا ہے، نیکیوں کو کمی مل رہی ہے. ایسے ہی دور میں ایسے اللہ کے بندے موجود ہیں جو کارہائے خیر انجام دے کر بندگان خدا کو فیض پہنچاتے رہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ تنظیم کاروان نجف بھی انہی افراد کی ایک تنظیم ہے جو نیکی کو فروغ دینا چاہتے ہیں. میں 100% تو کسی کے بارے میں بھی نہیں کہہ سکتا، لیکن جہاں تک میری نگاہ ہے، میری نظر ہے، یہ کہ کاروان کے تمام افراد تقریباً کارہائے خیر میں مصروف ہیں. تنظیم کاروان نجف نے میت بسوں کے لیے بھی کافی اہتمام کیا جو تک 4 کی تعداد میں ہو چکی ہے. ایمبولنس بھی ان کے پاس ہے. اس کے علاوہ ان کے اراکین سال بھر میں غربا، فقراء، مساکین کے گھروں پر راشن پہنچانا اور مختلف حوالوں سے علاج معالجے میں بھی کافی تعاون کرتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ کاروان کے نوجوان عزاداری مظلوم کربلا میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. البتہ ایک بات جو میرے لیے کہنا ضروری ہے اس حوالے سے وہ یہ ہے کہ ہمارے کراچی میں عزاداری کے عنوان سے جو تقسیم ہوئی ہے کہ مجلس سننے والوں کی گروہ الگ ہے اور ماتم کرنے والوں کا گروہ الگ ہے، ماتم کرنے والے فرش عزا پر نہیں بیٹھتے اور مجلس سننے والے ماتم نہیں کرتے مثلاً، تو یہ بات انتہائی افسوسناک ہے
के इस तरह से हमारा फर्श अज़ा वीरान हो जाएगा। मातमदार को चाहिए कि वो फर्श अज़ा पे बैठे, फर्श अज़ा पर बैठने वाले को चाहिए कि वो मातमदारी भी करे। और इसका मुजाहरा और इसका आगाज़ मैंने इस साल तंजीम कारवाने नजफ़ की मजलिस से शाम वतन से किया। तो मैंने मजलिस भी पढ़ी और उसके बाद मुआखानी भी की कि नौजवानों के लिए एक पैगाम था कि जो मजलिस पढ़ता है वो नुहाखानी भी कर सकता है, मातमदारी भी कर सकता है, और जो मातमदारी करता है उसके लिए फर्शदा पर आना भी ज़रूरी है। और मैं समझता हूँ कि अगर कारवान नजफ के अफराद इस बात पर तवज्जो देकर इसका भी आगाज़ कर दें तो ये भी एक बहुत बड़ा खैर होगा। और हम उम्मीद करते हैं खुदावंद आलम से कि नौजवानों के पुरखलूस जज्बात में इजाफा फरमाए और इनको मज़ीद तौफीक खैर इनायत फरमाए इस पुराशुभ दौर में जो नेकी के काम जो कार है खैर अंजाम दे रहे हैं, इसमें इनको बेहतर से बेहतर कार है खैर अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।